औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मुहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और तमाम देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आज हम बात करने वाले हैं वीकली होरोस्कोप के ऊपर। वीकली होरोस्कोप मून साइन लोगों के ऊपर सबसे ज़्यादा अफेक्ट करता है या फिर असेंडेंट के, क्योंकि कमर जो है, चाँद जो है वो अपनी मनाजिल तय करता है। वो छोटा होता होता कभी बड़ा होता है और कभी छोटे की जानिब जाता है। तो इससे मुराद ये है कि सबसे ज़्यादा ये मून साइन लोगों के ऊपर जो वीकली हॉरोस्कोप होते हैं, ये मून साइन लोगों के ऊपर ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। मून साइन लोग जो है, मून साइन ज़ोडिकल साइन, इससे असरअंदाज होते हैं। आज हम 3 ज़ोडिकल साइन का बात करेंगे कि उनका ये हफ्ता जो है 15 जुलाई से लेकर 21 जुलाई तक कैसा गुजरेगा और इस दौरान कौन सी आसमानी कौंसल पर होने वाली तब्दीलियां इनके लिए अहम होंगी और इनके लिए बेनिफिट लेकर आएंगी। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाना ताकि हर आने वाली वीडियो बर वक्त आप लोगों तक पहुंचती रहे। सबसे पहले हम बात करेंगे एरीज की ऊपर। एरीज खवातीन व हजरात का ये हफ्ता बेसिकली इस्लामिक साल का मजमुआ भी है। मुहर्रम अल हराम है, यौम आशूरा का दिन भी होगा इस हफ्ते के अंदर, 9-10 मुहर्रम। वैसे तो पूरा वीक जो है वो आशूरा के अंदर ही रहेगा, उसके असरात भी मुरतब होंगे। और उसके अलावा आसमानी कौंसल पे होने वाली तब्दीलियां आपके साथ क्या कुछ करने वाली हैं, कैसे पेशरफ्त दे सकती हैं। आप अगर सिंगल हैं तो आपके लिए कुछ शादी के एलिमेंट, शादी की पेश रफ्त होने के कभी इम्कानात है, वहाँ से भी चीज़ें बेहतर होती नज़र आ रही हैं। हो सकता है आप अगर शादीशुदा हैं तो आपके मियाँ बीवी के मामलात के अंदर कुछ तनाव पैदा हो सकता है। और उसके बाद आपकी जो हम आहंगी है, आपकी सोच है, आपका नज़रिया है, उसकी बदौलत आपके जो फैमिली मैटर्स हैं, फैमिली रिलेशंस हैं, वो बहुत बेहतर हो सकते हैं। उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। इस हफ्ते आप बहुत ज़्यादा रोमांटिकली मूड में रहेंगे, पॉजिटिव साइन के साथ आगे बढ़ेंगे। इस हफ्ते में एरीज के लिए माली तौर पर बेहतरी आएगी। स्टॉक मार्केट के अंदर सरमायाकारी की करते हैं तो वहाँ से भी आमदनी की चांसेस हैं, या फिर कुछ ऐसी इन्वेस्टमेंट जिसका ताल्लुक प्राइस बॉन्ड से है, वहाँ से भी पैसे आपको मिलने के चांसेस हैं। या फिर अगर आप इस हफ्ते के अंदर रियल एस्टेट या किसी और जगह सरमाया करने की कोशिश कर रहे हैं तो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। और इस दौरान आप को हफ्ते के लिए यानी कि हफ्ते का कारोबार जो है, हफ्ते वाले दिन, उस दिन आपको सैटर्न बड़ी सपोर्टिव एनर्जी दे रहा है। तो इस दौरान आपको मेहनत और जिद्दोजहद के साथ आगे बढ़ना है, पॉजिटिविटी के साथ। जब आप पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ेंगे, बहुत सारी चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाएंगी। और जो लोग इस वक्त तालीम में फोकस किए हुए हैं या वेट कर रहे हैं एग्ज़ाम का कि रिज़ल्ट आएगा, हो सकता है अच्छे मार्क्स लेने में कामयाब हो जाएं। और फिर वो लोग जिन्होंने जो है अपनी जॉब के लिए अप्लाई किया हुआ, उनको भी चांसेस मिलने के काफ़ी इम्कानात हैं कि जॉब हो सकती है। मौसम की वजह से सेहत कुछ डिस्टर्ब हो सकती है, सेहत के अंदर कुछ मसाइल का सामना हो सकता है। तो इस दौरान कोशिश करें, अपनी खाने पीने की अशिया के ऊपर गौर व फिक्र करें, नमाज की पाबंदी करें, कुरान करीम की तिलावत को मामूल बनाएं और अपना राब्ता अपने रब से जोड़ें। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में झुक जाएं, मोहम्मद वाले मोहम्मद के साथ अपना राब्ता मजबूत कर लें। आका करीम की जो सीरत तैयबा है वो हमारे लिए मशाल राह है। तो इस दौरान थोड़ा सा वेदर इन्फेक्शन होने की वजह से गला ख़राब हो सकता है। इसके लिए थोड़ा सा आपको अपनी पानी का इस्तेमाल जो है वो बेहतर करना चाहिए। उसके बाद दूसरा जो ज़ोडिकल साइन है वो है टॉरस। टॉरस ख़वातीन व हज़रात की अगर हम बात करें तो छोटे मोटे मामलात बनते नज़र आ रहे हैं। कुछ ज़िंदगी या मोहब्बत के मामलात में कुछ इसके इफेक्ट पड़ते नज़र आएंगे। दिल से मानने का ये वक्त होगा, कुछ चीज़ें आप दिल से इकरार करते नज़र आएंगे। ताहम इस हफ्ते के अंदर ये ओवरऑल मून साइन लोगों के ऊपर इफेक्ट कर रहा है। जैसे का चांद खजूर की खाल की तरह छोटा होता है और अपनी मनाजिल तय करता है, उसी तरह इंसानी ज़िंदगी के ऊपर भी उसके इम्पैक्ट पड़ते हैं। इस दौरान आपकी चीज़ें आपके हक में हो सकती हैं, मगर इस दौरान
جو ہے شدت والا ایلیمنٹ جو ہے، جہارانہ پن جو ہے، اس سے گریزاں رہنا آپ کے لیے فائدے ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے دل میں لوگوں کی بڑی قدر و قیمت ہو، اس سے بحال رکھیں، پازیٹیو سائن کے ساتھ آگے بڑھیں۔ اس ہفتے آپ کے اخراجات جو ہے تقریباً برقرار رہیں گے۔ آپ کو دکھاوے کے لیے کچھ کرنے سے گریزاں کرنا چاہیے۔ اب چادر دیکھ کر پاؤں پھیلانا، میانہ روی اختیار کرنا، اپنی پاکٹ کو مد نظر رکھ کے اپنی چیزوں کو خرید و فروخت کرنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ پچھلے ہفتے میں کچھ جو آپ نے سرمایہ کاری کی، وہاں سے بھی آپ کو بینیفٹ مل سکتے ہیں، اور کوشش کریں جو آپ کے زیر التوا کام ہیں انہیں ختم کرنے کے لیے اپنی پرسنل انرجیز کو یوز کریں اور آگے بڑھیں۔ اس دوران اس ہفتے کے دوران سیٹرن ریٹروگریڈ ہونے کی وجہ سے آپ کو تھوڑا سا زیادہ محنت کرنی پڑ سکتی ہے، زیادہ ورک آؤٹ کرنا پڑ سکتا ہے سیٹرن کے ریٹروگریڈ ہونے کی وجہ سے۔ تو اس دوران آپ بہت ہی آگے بڑھنے کا سوچ رہے ہوں گے، یا پھر اپنا کام تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں، جاب بدلنا چاہ رہے ہیں، تو اس کے لیے تھوڑی سی سمجھداری کا کام لیں۔ کسی بھی قسم کی تبدیلی کے لیے میرا ٹورس کا وطن حضرات کو، بشور والوں کو یہ رائے ہے کہ آپ جلد بازی نہ کریں۔ جلدی میں کیے ہوئے فیصلے ہمیشہ پریشانی کا سبب بنتے ہیں۔ اس دوران جو آپ کامیابی کے خواب دیکھ رہے ہیں، تو اس میں تھوڑا سا کیتو کی نیگیٹیوٹی آپ کو متاثر کر سکتی ہے، لیکن یہ آپ کی پازیٹیو انرجی بھی ایک سائڈ پہ آپ کو میسر ہوگی کہ آپ کی ایجوکیشن جو ہے وہ گروتھ کرتی نظر آئے گی۔ آپ کی ایجوکیشن، آپ کی محنت رنگ لائے گی، اور آپ آگے بڑھتے نظر آئیں گے، آپ اچھی پرفارم کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس دوران آپ کے کچھ مسائل ہیلتھ کے ہو سکتے ہیں، پیٹ کے جو مسائل ہیں، کھانے پینے کے مسائل، تو اس دوران تھوڑا سا اپنے آپ کو ذہنی تناؤ سے بچائیں۔ خود کو تر و تازہ رکھنے کے لیے واک کا انتخاب ضرور کریں، ارلی مارننگ واک کیا کریں، تازہ ننگے پاؤں گھاس پہ چلنا آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ آسان ہے کہ اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑا جائے، محمد وآل محمد سے جوڑا جائے، قرآن کریم کی تلاوت کی جائے، سیرت طیبہ اہل بیت اطہار کی تحقیق اور مشاہدہ کر کے دیکھا جائے کہ ہم کہاں پہ غلطیاں کر رہے ہیں، ہم کس وجہ سے اپنے معاملات کو ٹھیک کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ہمیں اپنے ان پنجتن پاک کو اپنے لیے رول ماڈل بنا کے آگے بڑھنا چاہیے، اور ان کے ذکر سے اپنے گھروں میں چراغ روشن کریں، اپنے گھروں کو ان کے ذکر سے روشن اور منور کریں۔ دیکھیں آپ کے گھروں میں برکتیں آتی ہیں کہ نہیں آتی، رزق بھی آئے گا، برکتیں بھی آئیں گی، حوصلے بھی دور ہوں گی۔ اس کے بعد جو تیسرا زوڈیکل سائن ہے، میں اگر اس کے اوپر بات کروں تو جیمنائی خواتین و حضرات جو ہے ان کے لیے تھوڑا سا ٹف ٹائم لے کر آئے گا۔ جیمنائی کے اندر تھوڑا سا اپنے ساتھی، اپنے ارد گرد لوگوں کے ساتھ الجھن پیدا ہو سکتی ہے، کچھ اختلافات جنم لے سکتے ہیں، کچھ مسائل جنم لے سکتے ہیں، تو اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو محبت اور پیار کے ساتھ ختم کر دی جائیں تو بہت بینیفٹس ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں یا پیار کرتے ہیں تو آپ کو اس سے اظہار محبت کر دینا چاہیے، تاکہ اس کا نتیجہ مثبت نکلے گا پازیٹیو سچویشن کے اندر۔ اور اس کے بعد شادی شدہ افراد اپنی زندگی میں خوشگوار لمحات سے لطف اندوز ہوں گے، یہاں تک کہ آپ کے رومانٹک سفر کا آغاز بھی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس دوران آپ کو اپنے اخراجات کو بیلنسڈ کرنا، احتیاط سے پیسہ خرچ کریں۔ اگر آپ پر کوئی قرض ہے تو اس کے لیے مدت اچھی رہے گی۔ اسٹاک مارکیٹ کے اندر یا پراپرٹیز کے اندر سرمایہ کاری کرنے کا بھی یہ موزوں وقت ہے جیمنائی کے لیے۔ آپ کو اپنی آمدنی بڑھانے کے لیے نئے مواقع تلاش کرنے ہوں گے، نئے ذرائع۔ اس ہفتے آپ کو تعاون ملے گا جو آپ زیادہ کام کرنے کی ترغیب دے گا، اور آپ کو اس کا فائدہ بھی ڈبل ملے گا۔ کچھ ایسے کام جو زیر التوا ہیں، جو رکے ہوئے ہیں، ان کی وجہ سے کچھ مسائل ہیں، تو میری جیمنائی پیپل سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے کاموں کو ترتیب سے ٹائم پہ کرنے کی روٹین بنائیں گے، آپ کے لیے پازیٹیوٹی لے کر آئے گا، اور آپ پازیٹیو تھنگس کے ساتھ آگے بڑھتے نظر آئیں گے۔ جو آپ کے لیے موضوع ہے وہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اس وقت آپ گہری تحقیق کے شعبہ میں یا پھر مقابلے کی تیاری کرنے والے افراد کے لیے بھی بہت اچھا وقت ہے۔ کم محنت کے باوجود بھی آپ تسلی بخش نتائج حاصل کر سکتے ہیں، مگر اپنے ذہن اور اپنی توجہ کو نیگیٹیوٹی سے، پریشان کن لوگوں سے، پریشان کن چیزوں سے دور رکھیں۔ ان لوگوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں
جن کا آپ کے ساتھ ہونا آپ کے ساتھ نہ ہونا کسی بھی فائدے کا نہیں ہے۔ اور اس دوران اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنی فٹنس کے اوپر خصوصی توجہ دیں، خاص طور پر اپنے آپ کی جو آپ کی نیند ہے اسے پورا کریں۔ آپ کی نیند آپ کے لیے تناؤ کا سبب بن سکتی ہے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ کسی بھی چھوٹے موٹے ٹرپ پہ جانے کی کوشش کریں، منصوبہ بنائیں، وہ آپ کے لیے پازیٹیو لے کر آئے گا، آپ تازہ دم ہوں گے اور تازہ دم ہو کر آگے بڑھیں گے۔ اوور آل ریمیڈیز جو ہیں اس ہفتے میں سب سے بہتر جو ہے وہ ذکر محمد وآل محمد ہے، کثرت سے کیا جائے، اور پانی جو ہے اس کی تقسیم کی جائے، جوس کے ڈبے تقسیم کیے جائیں، دودھ کے ڈبے تقسیم کرنا بھی باعث برکت ثابت ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد کچھ ایسی ریمیڈیز کر لی جائیں، یعنی کہ آپ اپنے گھر میں منگل والے دن یا بدھ والے دن قرآن کریم کی تلاوت کا اہتمام کریں، سورہ یاسین پڑھائیں، آپ کے لیے بہت پازیٹیوٹی آئے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جتنا ہو سکے اپنے گھروں کے اندر ذکر محمد وآل محمد کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں، آپ کے گھر میں، آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سپورٹ کریں گے۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔